نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو آج کے اس ولوگ میں آپ لوگوں کرتا ہوں ویلکم آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا کہ کیلوں کے پیاز جو ہم نے کچھ دن پہلے ڈالی تھی وہ پک چکی ہے اور ابھی چیک کرتے ہیں اسے کھولتے ہیں اور کچھ پکے ہیں کچھ نہیں پکے جو گرین گرین ہیں سردیوں کے دن تھے جو اس کے ساتھ ساتھ پڑے تھے دوائی کے وہ تو پک گئے ہیں اور جو نہیں تھے دور دور تھے وہ نہیں پکے ہیں ویسے کہ ویسے سخت ہی پڑے ہیں یہ دیکھنے ہر گرین بھی ویسے ہی ہیں جو یلو ہو چکے ہیں وہ پک گئے ہیں جو پکے ہوئے ہیں ان کو نکال لینا ہے اور جو دوسرے ہیں ان کو ویسے ادھر ہی ڈال دینا ہے دوبارہ سے ان کے لیے اور لے کے آؤں گا پوٹاش وہ رکھیں گے پھر پکیں گے یہ ये पैर जो है जो पके हुए थे केले वो बाहर निकाल लिए हैं और नुमान भाई आ गए हैं अभी हम इनको खत्म करेंगे हाँ बड़े मीठे हैं अपने ही हैं और पकाए भी खुद ही हैं मेहनत काफी हुई है शायद इसलिए मीठे लग रहे हैं केले बहुत ज़्यादा मीठे हैं और वीडियो कर रहे इस्लाम हमारा चैनल कीजिएगा सब्सक्राइब अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा खुदा पामान।